من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نظام فضله وامتنانه لم يلد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يولد فيكون مورثا حالقا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته. والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ سولات الأضاليل بن قاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وما جعل الله للرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم ذلك أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. صلوات. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به صلوات. مجھے صرف یہ فکر دامنگیر تھی کہ میں نے کل کی اپنی تقریر میں بعض اہم مسائل کو اس آیت سے چھوڑ دیا ہے، اور ایک آیت مجھے خیال آیا کہ اگر وہ مسائل طے نہ ہو جائیں تو یقیناً اس کے بعد کی آیت سمجھ میں نہ آ سکے گی. اس کے بعد کی آیت نہایت اہم ہے. جس مقام پر میں رکا ہوا ہوں وہاں تک ترجمہ آپ کو یاد ہے، ترجمہ مجھ سے سن لیجئے. اللہ نے کسی انسان کے پہلو میں دو دل نہیں دیے اور نہ زہار دادا
عورتوں کو بیویوں کو کسی کی ماں قرار دیا ہے اس خالق نے، یعنی وہ مائیں نہیں ہیں، اور نہ غلام جن کو تبنیت حاصل ہے، متبنا بنا لیا ہے، وہ بیٹے نہیں ہیں. یہ تمہاری اپنی کہی ہوئی باتیں ہیں، اللہ حق کہتا ہے اور وہ صحیح راستے کی طرف ہدایت کرتا ہے. اگر تم ان کے آبا کے نام نہیں جانتے ہو تو ان کو دین کا بھائی اور اپنا دوست کہہ کے پکارو. اچھا ہے کہ تم ان کو اپنے باپ کے نام سے پکارو، ادعوہم لآبائہم، تمہارے نوکروں کو، تمہارے غلاموں کو، اور جن کو تم نے متبنا کیا ہے ان کو ان کے باپ کے نام سے پکارو. وَإِن لَمْ تَعْلَمُوا، اگر تم کو علم نہیں ہے ان کے باپ کے نام کا، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ، اور یہ خطا نہیں ہے، غلطی نہیں ہے اگر تم بھول رہے ہو، یہ خطا نہیں ہے اگر تم بھول رہے ہو. لیکن اگر تمہارے دلوں نے عمدن کوئی غلطی کی اور تم عمدن یہ طے کرتے ہو کہ ہم ان کو ان کی تبنیت کے اعتبار سے پکاریں گے، ولیکن ما تعمدت قلوبکم، اگر اس میں تمہارے دلوں نے عمدن غلطی کی تو وہ جناح نہیں ہے، یعنی وہ خطا نہیں ہے کہ جس کو ہم بخش دیں، وہ غلطی نہیں ہے. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اور خدا غفور و رحیم ہے. اس آیت پر پہنچ کر رکنا اس لیے ہے کہ اس کے بعد کی آیت جس کی تفسیر کی آج ضرورت تھی اور میرے سلسلے کلام میں وہ آیت آ رہی ہے، وہ نہایت اہم ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم واولو الارحام بعضهم اولا ببعض فی کتاب اللہ من المؤمنین والمہاجرین. نبی صاحبان ایمان کے نفسوں سے اولا ہے اور اس کی بیویاں تمہاری مائیں، صاحبان ایمان کی مائیں ہیں. تو اب یہ تصور، دو آیتوں کا یہ تسلسل اسی وقت سمجھ میں آئے گا جبکہ پہلی آیت میں جو یہ تذکرہ ہو چکا کہ جن عورتوں کو تم نے زہار کے ساتھ الگ کیا ہے وہ قطعاً تمہاری مائیں نہیں ہیں، تمہاری مائیں نہیں ہیں. یہاں صرف ایک بات قابل غور ہے، زہار کے معنی جیسا کہ کل عرض کر چکا ہوں یہ ہے کہ کوئی شخص بزبان عربی یہ صیغہ پڑھے، انت علیہ کا زہر امی، تو میرے لیے میری ماں کی پشت کی طرح سے ہے. زہار واقع ہوا، جب تک کفارہ ادا نہ ہو وہ حلال نہیں، لیکن زہار کے بعد جو ایک صورت طلاق ہے، کسی کا واقعی یہ سمجھنا کہ میں نے اس کو ماں سے مشابہت دی تھی اس لیے ماں ہے، یہ غلط ہے. انسان کے پہلو میں دو دل نہیں، زہار دادا عورت ماں نہیں،
متبنا کیا ہوا آدمی بیٹا نہیں، اور اس کے بعد اگر عمدن یہ بات ہو گئی تو گناہ ہے، عمدن نہ ہو تو خطا نہیں، اللہ غفور و رحیم ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم، نبی صاحبان ایمان سے ان کے نفسوں سے اولا ہے، اس کی بیویاں مائیں ہیں صاحبان ایمان کی. النبی اولا بالمسلمین نہیں، نبی اولا ہے صاحبان ایمان کے نفوس سے، نبی کی بیوی ام المسلمین نہیں، ام المومنین ہے فرد کی ماں نہیں. ایک اکیلا شخص اگر یہ کہے امی میری ماں ہے تو درست نہیں. اور پھر ایک عجیب واقعہ، ام المومنین حضرت عائشہ کے پاس ایک عورت آئی اور اس نے کہا کہ میری ماں، اس بات کا جواب دو. بگڑ کے کہا میں کسی عورت کی ماں نہیں. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم، اور ان کی بیویاں صاحبان ایمان کی مائیں ہیں. تو حضرت عائشہ نے اس عورت سے کہا میں تمہارے رجال کی ماں ہوں. اس جملے میں حضرت عائشہ کے صراحت کر دی کہ یہ امیت، یہ ماں ہونا رسول کی بیوی کا، یہ بھی حقیقت نہیں، مجاز ہے. اور مجاز احترام رسول کے لیے ہے تاکہ یہ معلوم ہو کہ احترام رسول اس حرمت کو چاہتا ہے کہ جہاں اس کے لیے عمومیت ثابت ہو، عمومیت الف سے، عمومیت ثابت ہو تاکہ اس کی بیوی سے، رسول کی بیوی سے اس کے بعد کوئی امتی نکاح نہ کر سکے. لیکن یہ احترام مجاز ہے، وہ مجاز کہ جہاں حقیقت میں کوئی شخص کسی زوجہ رسول کو اپنی حقیقی ماں نہیں کہہ سکتا. اور اس پر صاحب مجمع البیان طبرسی کا یہ استدلال کہ امام شافعی نے ارشاد فرمایا کہ حضرت عائشہ کی بہن سے جب زبیر نے عقد کیا تو ان کے ذہن میں بھی یہ احترام کے معنی پوشیدہ تھے کہ حقیقت میں نبی کی بیوی حقیقی ماں نہیں ہوتی، ورنہ خالہ سے نکاح جائز نہیں. اس واسطے نبی کی بیوی صرف احترام کے لیے ماں ہے تاکہ مسلمان بعد رسول نکاح نہ کر سکے، ورنہ اگر حقیقی ماں ثابت ہو تو نبی کی بیوی کی بہن امت کی خالہ، نبی کی بیوی کا بھائی امت کا ماموں. اور اس واسطے ابو سفیان کی بیٹی ام حبیبہ جو عقد جناب رسالت مآب میں تھی، اگر یہ اسی رشتے کے اعتبار سے ہو جائے تو پوری امت کے معاویہ ابن ابی سفیان ماموں بن جائے. تو یہ رشتے اس طرح سے نہیں پھیلتے، وہاں صرف ایک کے لیے خصوصیت ہے کہ جہاں رشتہ آگے نہ بڑھ سکے. تو
اب آپ نے دونوں آیتوں میں تمیز اور تسلسل کی کیفیت کو دیکھا کہ زہار دادا عورتیں تمہاری جب تم یہ کہہ دو کہ میری ماں کی طرح سے ہے تو وہ ماں نہیں اور نبی کی بیوی امت کی ماں ہے تو ماں ہونے کے باوجود توالد و تناسل کی اعتبار سے ماں نہیں کہ اس کے وہ رشتے جو محرمات ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ان کو بھی حقیقی رشتے سمجھ لو اس لیے اگر کسی مؤرخ اور کسی مصنف نے کسی بزرگ کو خال المومنین لکھ دیا تو وہ باطل ہے جھوٹا ہے کاذب ہے اس لیے کہ اس نے ایک ایسا نیا رشتہ ڈھونڈا کہ جس کی اجازت نہ قرآن نے دی نہ نبی کریم نے دی ان امور کو پیش نظر رکھ کر آئیے پھر اس منزل پر کہ ازواج ہوں امہاتکم اور اس کی بیویاں امت کی مائیں ہیں کتنی بیویاں ہیں رسول کی کتنی بیویاں ہیں رسول کی مؤرخین نے اتفاق کیا اور میرے سامنے جو اس وقت تفسیریں کھلی ہوئی ہیں پہلی تفسیر تبیان شیخ الطائفہ محمد ابن حسن طوسی دوسری تفسیر مجمع البیان طبرسی اور اس کے بعد جمع الجوامع اور اس کے بعد وہ جو تفسیروں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے یہاں تک کہ اس دور آخر میں حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی کی تفسیر احسن البیان تک نگاہوں میں ہے جس میں سبوں نے ایک زبان ہو کر اتفاق کیا کہ رسول کی 11 بیویاں جس میں سے 2 بیویاں ہیں جنہوں نے حالت حیات پیغمبر میں قضا کی اور وفات کیا وہ 2 کون ہیں ایک خدیجہ بنت خویلد اور دوسرے زینب بنت خزیمہ 2 خدیجہ کے حالات زندگی پر بحث کی ضرورت نہیں میں تفسیر کے حدود سے نکل جاؤں گا تفسیر کے بڑے نازک حدود ہوتے ہیں تفسیر تاریخ نہیں تفسیر مناظرہ نہیں تفسیر کلام نہیں بڑے نازک حدود سے گزرنا پڑتا ہے تفسیر کے وقت بہرحال یہ یاد رہے کہ 11 بیویاں ہیں 2 بیویاں وہ ہیں جنہوں نے حالت حیات پیغمبر میں پیغمبر کو خدا حافظ کہا اور اس دنیا سے پوچھ کر گئیں ایک خدیجہ بنت خویلد دوسرے حضرت زینب بنت خزیمہ جو رہ گئیں بیویاں ان میں 2 پارٹیاں کوشش یہ ہے کہ زندگی بھر یہ الگ الگ رہیں 4 بیویاں ہیں جو دوسری 5 بیویوں سے نہیں ملتی ہیں عموماً وہ ہیں حضرت عائشہ بنت ابی بکر حضرت حفظہ بنت عمر اور حضرت سودہ حضرت صفیہ بنت حی بن اختب یہ 4 بیویاں اور ان سب کا انتقال کوئی 45 ہجری کوئی 52 ہجری کوئی 41 ہجری اسی طرح اب رہ جاتی ہیں اور 5 بیویاں ان 5 بیویوں میں حضرت ام سلمہ ہیں حضرت ام حبیبہ ہیں جویریہ ہیں میمونہ ہے اور حضرت کی پھوپھی کی لڑکی زینب بنت جحش جن کو بعض پڑھنے والوں نے حجش بھی پڑھنے کی کوشش کی یہ 5 وہ 4 9 ملتی نہیں تھی یعنی مطلب یہ کہ مزاج کے اعتبار سے تفریق آ چکی تھی ان میں 2 بیویاں ایسی ہیں جو سن 61 اور 66 میں جن کا انتقال ہوا 61 کے انتقال پانے والوں میں حضرت ام سلمہ ہیں اور 66 کے انتقال پانے والوں میں صفیہ بنت حی بن اختب ہیں صفیہ وہ ہیں جو خیبر میں آئی ہیں اس مسئلے پر مستشرقین یورپ نے بڑی قلم فرسائی کی کہ عجیب حال ہے کہ جوانی کا سارا زمانہ 10
سال بعثت تک، سال بعثت دس یعنی ہجرت سے ایک برس تک پیغمبر اسلام اکتفا کریں جناب قتیجہ پر، اور ایک مرتبہ ہجرت کے بعد مسلسل نکاح فرمائیں، اور یہ جو دس نکاح آتے ہیں وہ سب ہجرت کے بعد. حضرت قتیجہ کا انتقال ماہ مبارک رمضان میں ہے، ماہ مبارک رمضان دس سال بعثت میں ابو طالب کا بھی انتقال ہوا ہے، جناب قتیجہ کا بھی انتقال ہوا ہے. تاریخ کے اعتبار سے حضرت ابو طالب کے انتقال کے تین دن کے بعد جناب قتیجہ کا انتقال ہوا ہے، اور اس لحاظ سے اس کو عام الحزن کہتے ہیں، یعنی غم کا سال. حضرت قتیجہ کے انتقال کے بعد پیغمبر اسلام نے دس نکاح کیے. نکاح کی تفصیل میں گئے بغیر اتنا معلوم ہوتا ہے کہ یہ تمام نکاح جن جن بیویوں سے ہوئے وہ سب علیحدہ علیحدہ قبیلے کی لڑکیاں ہیں. کوشش یہ تھی قتل مرتبت کی کہ مدنی زندگی میں قبائل عرب متفق ہو جائیں، چنانچہ آپ نے قبائل عرب کو متفق کرنے کے لیے ان کی لڑکیوں سے نکاح کیا. مسئلہ سے باری دیکھو کہ فقط جناب قتیجہ سے اولاد ہوئی، باقی دس بیویاں لاولد رہیں. وہ کنیزوں میں ہے ماریہ قبطیہ، جس کے لیے یہ کہا گیا کہ ابراہیم پیدا ہوئے تھے، ان کا نکاح بیویوں، ان کا شمار بیویوں میں نہیں ہے. کسی کو اولاد نہیں ہوئی، اور اردو زبان میں، ٹھیٹ اردو زبان میں، سب کی سب بانج رہی. صاحب اولاد ہوئی جناب قتیجہ، اور بطن قتیجہ سے بھی مؤرخین و مفسرین کے اختلاف کے باوجود ایک ہی صاحبزادی کی اولاد باقی رہ گئی. جو کچھ بھی اختلاف ہو، باقی اگر کوئی تھا بھی تو زندہ نہیں رہا. ہمارے اعتبار سے یہی ایک صاحبزادی جناب قتیجہ کو پیدا ہوئی، جس کا نام نامی اسم گرامی فاطمہ زہرا ہے. اور باقی اولاد نہیں ہوئی. تو اب دو باتیں ہوئیں، اگر صرف کسی ایک بیوی کے لیے یہ طے پا جائے کہ اس کا بھائی خال المومنین ہے، تو باقی کی نو اور دس بیویوں کے لیے کیا حکم ہے؟ وہ بھی قبائل رکھتی ہیں، ان کے بھی بھائی ہیں، ان کے بھی اعزہ ہیں، ان کے بھی بہنیں ہیں. تو پتہ چلے گا کہ یہ حقیقت نہیں ہے جس رشتے کی طرف اشارہ کیا گیا، بلکہ کمال احترام پر یہ حکم ہوا کہ صرف ایک چیز سے منع کرنا تھا کہ ماں ہے تمہاری کہ جس سے نکاح ناممکن ہے. آپ اسی سورے میں آگے چل کے سنیں گے، یہ زوج کی گفتگو تھی، میں چاہتا تھا کہ یہ ختم ہو جائے. آگے چل کے آپ سنیں گے کہ کچھ لوگوں نے، جن کے نام عموماً مفسرین نے نہیں لیے، یہ کہنا شروع کیا محمد کو مرنے تو دو، اس بی بی سے نکاح کریں گے، اس بی بی سے ہم نکاح کریں گے. پیغمبر کو بڑا ناگوار گزرا، اور یہ آیت آئی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آیت آئی کہ دیکھو اس مسئلے میں پیغمبر کو اذیت نہ دینا. یعنی یہ بھی ذہنیت تھی، یہ بھی ذہنیت تھی، اور یہودیوں کی نہیں، مجوسیوں کی نہیں، نصرانیوں کی نہیں، یہ ذہنیت تھی. اور عموماً مفسرین نے لکھا کچھ منافق یہ کہتے تھے.
جھگڑا جہاں شروع ہوتا ہے وہ یہ کہ آخر اتنی طویل تاریخ میں اسلام کی کچھ منافقین کے نام بھی تو آتے، لیکن آپ کو تعجب ہوگا کہ جب منافقین پر گفتگو ہوئی فقط ایک نام آیا، عبداللہ ابن ابئی۔ آخر یہ عبداللہ ابن ابئی کیا کیا کرتا ہے؟ ازواج کے سلسلے میں بھی عبداللہ ابن ابئی، اسی سورۃ الاحزاب کے شروع میں میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ ابو سفیان جب دعوت نامہ لے کر آیا کہ آپ لات و منات کی سفارش کر دیں تو وہاں بھی عبداللہ ابن ابئی، سورہ منافقون میں بھی عبداللہ ابن ابئی۔ یعنی جمع کے صیغے اور سب پوری گفتگو سورہ بقرہ میں مختلف مقامات پر اس اعتبار سے کہ ان کے دلوں میں بیماریاں ہیں، جب یہ صاحبان ایمان کے پاس آتے ہیں تو ان کی گفتگو کرتے ہیں، جب اپنے دوستوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو استہزاء کر رہے تھے، وہاں بھی عبداللہ ابن ابئی۔ ایک شخص تاریخ اسلام، اور فہرست کہاں طویل ہوگی؟ نہیں ہو سکتی ہے طویل، بس بار بار اسی کا نام آتا ہے کہ ایک شخص ہے جس نے یہ دھمکیاں دیں اور اس طرح سے ہنگامہ کیا۔ اچھا، اس کے پیچھے کوئی قبیلہ ہے، کسی بڑے قبیلے کا آدمی ہے کہ وہ آگے بڑھ جائے تو اس کے ساتھ کوئی ہزار دو ہزار آدمی نکلے؟ بالکل نہیں، تنہا آدمی ہے مدینے میں، اور اس کی یہ طاقت، یہ قوت۔ بہرحال یہ دور اور یہ حصہ تاریخ کا بڑا مبہم ہے، بڑا حیران کن ہے، بڑا پریشان کن ہے کہ یہ ایک آدمی کے لیے کیا ہو رہا ہے، یہ ایک آدمی کے لیے کیا ہو رہا ہے۔ تو بہرحال گفتگو اب آپ سمجھ گئے ازواج کے سلسلے میں کہ جن کو زہار سے الگ کیا جائے، جو طلاق کی ایک صورت ہے اور جس میں 73 مسائل ہیں زہار کے، چونکہ تقریر تفسیر کی فقہ کا کوئی درس نہیں ہے اس لیے ان مسائل پر گفتگو نہیں کی جا سکتی، صرف اتنا کہا جا سکتا ہے ترجمے میں کہ وہ بیوی جو اس طرح سے الگ ہو جائے وہ تمہاری ماں نہیں ہے۔ اور ازواج رسول احترام کے اعتبار سے جو تمہاری ماں ہے، لیکن اس کی حقیقت صرف اتنی ہی ہے کہ جس سے نکاح ناممکن ہو، محرم ہے۔ یہ گفتگو اگر ذہن میں ہے تو اب ہم یہاں سے آگے بڑھ جاتے ہیں اور آپ کے دماغ کو منعطف کرتے ہیں۔ زوجیت سبب ہے، ولدیت نسب ہے۔ نسب کے اعتبار سے جہاں رشتہ ہے، بیٹا بیٹے کا بیٹا یا اولاد، سبب کے اعتبار سے جہاں رشتہ ہے وہاں زوجیت۔ تو دو ہی طریقے ہیں کسی خاندان میں منسلک ہونے کے، یا سبب سے کوئی جائے یا نسب سے کوئی جائے۔ لیکن خدا بند علی اعلی ارشاد فرماتا ہے کہ قیامت کا دن وہ ہوگا جہاں نہ سبب رہے گا نہ نسب رہے گا۔ چنانچہ اب گفتگو پھر مسلسل ہو جاتی ہے۔ اتباع کی بحث تو آپ سن چکے ہیں، سورہ بقرہ کی اس آیت پر غور کیجئے۔ استبرا الذین تبعوا من الذین تبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الاسباب۔ جب اطاعت جن کی گئی وہ لیڈر تبرا کریں گے ان سے جنہوں نے فالو کیا، جنہوں نے تقلید کی، جنہوں نے پیروی کی۔ تو جن کی پیروی کی جا رہی تھی وہ تبرا کریں گے ان پر جو پیروی کر رہے تھے، عذاب کو دیکھیں گے اور ہر سبب قطع ہو جائے گا، ہر سبب قطع ہو جائے گا۔ دوسری منزل پہ ارشاد ہوا، فَإِذَا نُفِقَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ، جب سور پھونکے گا تو نسب ختم ہوگا، نہ نسب نہ سبب۔ اور ادھر قرآن مجید
اطاعت الہی کی منزل پر کہہ رہا ہے کہ دیکھو ایک منزل وہ بھی آتی ہے کہ جہاں ہم وہ ازواج ہم فی ظلال علی الارائک متکئون، وہاں وہ اور ان کی بیویاں سائے میں تخت پر تکیہ کیے ہوئے بیٹھیں گے. یعنی یہاں ذکر ہے ازواج ہیں، ازواج ہیں، وہاں ذکر یہ ہے کہ نسب نہیں، سبب نہیں، وہ بھی قیامت، یہ بھی قیامت کے ہم وہ ازواج ہم فی ظلال علی الارائک متکئون. اور پھر دوسرے مقام پر یہ کہ وہ اپنے بھائیوں کے ساتھ علی سرر متقابلین تختوں پر بیٹھے ہوں گے ایک دوسرے کے سامنے، اور ان کے دلوں میں اگر قدورت بھی ہوگی تو خدا اس کو دور کر دے گا. اخوت باقی، بنوت باقی، زوجیت باقی محشر میں، اس روز جب کہ نہ سبب ہو نہ نسب. تو پتا چلا کہ اگر اطاعت الہی باقی ہے تو سبب بھی ہے نسب بھی ہے، اگر اطاعت باقی نہیں ہے تو سبب بھی نہیں ہے نسب بھی نہیں ہے. اس تمہید کے بعد نائب خاص نے امام زمانہ سے پوچھا، حجت عصر سے پوچھا کہ ابن رسول اللہ آج کل علماء پریشان ہیں اس مسئلے میں کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم، کہ بیبیاں رسول کی تمام صاحبان ایمان کی مائیں ہیں. حضرت حجت نے فرمایا بشرط اطاعت خدا. یہ جواب حضرت حجت کا ہے، بشرط اطاعت الہی. یہ عجیب منزل ہے، میں اس پر زیادہ گفتگو نہیں کر سکتا، معصوم بہتر جانتا ہے کہ کیا بات ہے، کیوں یہ جواب ملا، کس طرح سے یہ گفتگو ہوئی. بڑا نازک موقف ہے، بڑی عجیب گفتگو ہے، بشرط اطاعت الہی. کیوں؟ اس لیے کہ تفصیل میں اگر چلے جائیں تو پتہ چلتا ہے کہ اگر اطاعت باقی نہیں ہے، اطاعت باقی نہیں ہے تو اس کے معنی یہ کہ وہ صیغے جاری ہو سکتے ہیں جن کا اختیار شخص کو یا نفس کو حاصل ہو، جن کا اختیار شخص کو یا نفس کو حاصل ہو. اور اگر اطاعت نہ ہو تو ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط کانتا تحت عبادین. دنیا کو معلوم ہے سورہ تحریم میں جن کا تذکرہ ہوا کہ اللہ نے کفر کرنے والوں کے لیے دو بیویوں کی مثالیں دی، ایک نوح کی بیوی، ایک لوط کی بیوی، اور یہ کہا فخانتا ہما، ان دونوں نے خیانت کی. آپ دھوکا نہ کھائیں اور نامانوس سننے والے پریشان نہ ہوں، یہ دین محبت و عقل ہے، دین عقل و محبت ہے، یہاں حدود پر نظر رکھتی ہے. خیانت کے معنی خدا گواہ ہے کہ فحش نہیں، فحش نہیں. دونوں کی خیانتوں کے متعلق مفسرین نے لکھا کہ حضرت نوح کی بیوی کی خیانت یہ تھی کہ حضرت نوح کی بیوی امت سے کہتی تھی باہر جا کر کہ یہ نوح اس قابل ہے کہ ان پر رحم نہ کیا جائے، ان کو اذیتوں میں مبتلا کیا جائے، اور وقت و ساعت کی اطلاع دیتی تھی کہ اب باہر نکلیں گے اور اس وقت واپس آئیں گے. حضرت لوط کی بیوی کے متعلق مفسرین نے کہا کہ جب مہمان ان کے پاس آتے اور حضرت لوط ان کو تبلیغ دین حق کرتے تو یہ باہر جا کے ہمسایوں کو اطلاع دیتی کہ یہ وقت اچھا ہے ان کو ستانے کا. مفسرین نے یہ دو آیت لکھے اور اس کو کہا خیانت ہے.
قرآن نے کہا خیانت ہے اتنی سی بات کہ جا کے قوم سے کیسے کہا، ہمسایوں سے کیسے کہا، یعنی نبی کی بیوی کے لیے جو صفت قرآن نے بیان کی سورہ تحریم میں اور بعد میں آپ اسی سورے میں دیکھیں گے، رازداری، رازداری، اگر راز کھل جائے، راز فاش ہو جائے تو اس کو قرآن نے کہا خیانت. فقیل ادخل النار مع الداخلین، کہا جائے گا قیامت کے دن ان دونوں سے کہ جاؤ جہنم میں، وہاں زوجیت نبی کوئی فرق نہیں کرتی، کوئی فرق نہیں کرتی. اور جب قرآن نوح کے بیٹے کے لیے ابنیت کو ثابت نہیں کرتا کہ وہ اہل ہے، تو جس نگاہ حق میں بیٹا اہل نہ ہو وہاں بی بی خیانت کے بعد کیسے اہل رہ سکتی ہے؟ اس واسطے بڑے احتیاط سے گزرنے کا مقام ہے ان مسائل پر. ہمارا احترام ازواج رسول سے ثابت، ان کی اخلاقی غلطیاں یا خلقی برائیاں کبھی کسی وقت معاذ اللہ زیر بحث نہیں آئیں. وہ اور ہوں گے جو مقام عشق پر کچھ کہتے ہو، ہمارے کسی مفسر نے کبھی کچھ نہیں لکھا، لیکن ساری گفتگو یہی ہے کہ اطاعت رسول، اتباع رسول. اگر اطاعت رسول نہ ہو تو یہ سلسلہ، یہ تعلق منقطع ہو جاتا ہے، یہ تعلق منقطع ہو جاتا ہے. ورنہ آج بھی ہم جب گفتگو کرتے ہیں تو ہمیشہ ہر منزل پر ہر درجے کا احترام کرتے ہیں. زوجہ رسول کا ذکر ہے تو ام المومنین، اور مصاحبت رسول کی منزل ہو تو یقیناً رضی اللہ عنہ. کیوں؟ اس لیے کہ رضی اللہ عنہ میں ایک شرط قرآن نے لگا دی ہے، اور وہ شرط یہ ہے رضی اللہ عنہ و رضو عنہ، خدا ان سے راضی ہوا، وہ خدا سے راضی ہوئے. جب تک وہ خدا سے راضی نہ ہو خدا ان سے راضی نہیں ہوتا. اس اعتبار سے ہم اس منزل صحابیت پر بار بار رضی اللہ عنہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں تاکہ کم از کم دنیا جان لے کہ وہ کون ہیں کہ جو خدا سے راضی تھے، جو خدا سے راضی تھے. اس موقف کو ہم نے واضح کر دیا. سورۃ الاحزاب میں ایسے بہت سے مقامات آئیں گے. آئیے اس منزل پر ایک مرتبہ گفتگو کو سابق سے پھر مسلسل کر دیں. کسی کے پہلو میں دو دل نہیں کہ ایک دل سے اللہ کو مانے، ایک دل سے لات و منات و عزا کی پرستش کرے، ایک دل سے پیغمبر کی طرف آئے، ایک دل سے ابو سفیان کی طرف جائے. دل ایک ہے، یا پیغمبر کی طرف ہو، یا ابو لہب کی طرف ہو، یا اللہ کی طرف ہو، یا لات و منات کی طرف ہو. اور دیکھو جو بیوی ہے وہ ماں نہیں ہے، اور یاد رکھو جو غلام ہے وہ بیٹا نہیں ہے. کہیں بعد میں ایسا نہ ہو کہ ہر غلام کی اولاد کو بیٹا کہہ کے نسب میں داخل کرنا شروع کر دو، اور پھر یہ کہہ دو کہ چونکہ یہ غلام تھے اس لیے نسب میں شامل ہے. عزیزو، اور اس کے بعد بے اختیار ارشاد فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی ان کے نفوس سے، صاحبان ایمان کے نفوس سے اولا و مولا ہے. نفس مومن
نفس مومن دنیا کا عظیم ترین سرمایہ، نفس مومن دنیا کی مقدس ترین چیز، نفس مومن دنیا کا سب سے قیمتی خزانہ، نفس مومن جس پہ خدا ناز کرے، نفس مومن جس پہ نبی ناز کرے، اس نفس مومن سے نبی اولا و مولا ہے. مقام نفس پر آپ سب کو یاد ہے، لیکن گفتگو کو سمجھانے کے لیے یہ سلسلہ لازمی تھا کہ کمیل ابن زیاد نقعی نے پوچھا امیر المومنین سے کہ مولا ذرا نفس کی تعریف تو کر دیجئے. ارشاد فرمایا کس نفس کو پوچھ رہا ہے؟ عرض کیا مولا کیا نفس ایک نہیں ہے، متعدد ہے؟ ارشاد فرمایا ہاں، نفس چار ہے، نامیہ نباتیہ، حسیہ حیوانیہ، ناطقہ قدسیہ، کلیہ الہیہ. عرض کیا مولا اس کی تفصیل بھی ارشاد ہو. ارشاد فرمایا ہر نفس کی پانچ حالتیں ہیں، دو خصوصیتیں ہیں، نامیہ نباتیہ جس میں اوگنا اور بڑھنا ہے اس کی پانچ کیفیتیں ہیں. ایک کیفیت ہے دافعہ، دوسری کیفیت ہے جاذبہ، تیسری کیفیت ہے حازمہ، چوتھی کیفیت ہے ماسکہ، پانچویں کیفیت ہے مربیہ. اس کے دو خصوصیات ہیں، زیادتی و نقصان. یعنی ہر درخت جس میں نمو ہو، ہر نفس جس میں نمو ہو، غذا کو قبول کرتا ہے جاذبہ، غیر غذا کو دفع کرتا ہے دافعہ، غذا کو روکتا ہے ماسکہ، اس کو ہضم کرتا ہے ہاضمہ، ایک قوت اس کو بڑھاتی اور پالتی ہے مربیہ. اس کے دو حال خصوصیتیں ہیں، زیادتی ہے یا نقصان ہے، کہ اگر ان کیفیتوں میں قوت پیدا ہو گئی تو زیادہ ہو گیا، یہ کیفیتیں کمزور پڑ گئیں تو اس میں نقصان آ گیا. یہ نامیہ نباتیہ ہے. دوسرا نفس حسیہ حیوانیہ، اس کی پانچ حالتیں ہیں، سامعہ، باصرہ، ناطقہ، شامہ، لامسہ، کہ جہاں کہا گیا سامعہ، باصرہ، شامہ، ذائقہ، لامسہ، سننے کی طاقت، دیکھنے کی طاقت، چکھنے کی طاقت، سونگنے کی طاقت، محسوس کرنے کی طاقت. اس کی دو خصوصیتیں ہیں، غضب اور شہوت. یہ حسیہ حیوانیہ ہے. نفس ناطقہ قدسیہ وہ ہے جس کی پانچ حالتیں ہیں، دو خصوصیتیں ہیں، علم و حلم و فکر و ذکر و یقین. اور اس کی دو خصوصیتیں ہیں، نباہت و حکمت، یعنی اپنے آپ کو متنبہ کرتا جائے اور حکمت کی راہوں میں آگے بڑھتا جائے. اور اس کے بعد چوتھا نفس ہے، نفس کلیہ الہیہ. اس کی پانچ حالتیں ہیں، دو خصوصیتیں ہیں. پانچ حالت یہ صبر در بلا، امتحان میں صبر کرے، نعیم در شقا، شقاوتوں میں لذت محسوس کرے، از در ذل، ذلتوں میں عزتیں پائے، ذلتوں میں عزتیں پائے. نشاط فی الہدا، ہدایت کی راہوں میں نشاط کے جذبے سے آگے بڑھتا جائے. اور بقا در فنا، اور فنا کی منزل پر پہنچ کر بقا کا تاج پہن لے. اس کی دو خصوصیتیں ہیں، تسلیم اور رضا. تو میں نے بہت جلدی میں عرض کیا اس لیے کہ کبھی کسی وقت میں جس لین لین کے امام باڑے میں نفس کی ان کیفیتوں پہ گفتگو کر چکا تھا، مگر استدلال کے لیے مجھے اس مقام کو عرض کرنا ضروری تھا. وہ استدلال یہ ہے جو ذہن میں رہے کہ نامیہ نباتیہ کا نفس کمزور ہے. کمزور ہونے کی وجہ سے نفس قوی اس پر غالب ہوتا ہے. اس لیے حسیہ حیوانیہ نامیہ نباتیہ پر حکومت کرتا ہے. اگر نامیہ نباتیہ نہ مانے تو حکومت کرے، مانے تو حکومت کرے. بالکل اسی طرح نفس ناطقہ قدسیہ حسیہ حیوانیہ سے زیادہ قوی ہوتا ہے، اس لیے حکومت کرتا ہے نامیہ نباتیہ پر بھی، حسیہ
یہ حیوانیہ پر بھی اگرچہ وہ مانے یا نہ مانے حکومت اس کی جاری ہے. بالکل اسی طرح کلیہ الہیہ اتنا قوی نفس ہوتا ہے کہ وہ ناطقہ قدسیہ پر حکومت کرے، حسیہ حیوانیہ پر حکومت کرے، نامیہ نباتیہ پر حکومت کرے، یعنی نفس قوی نفس ضعیف پر حکومت کرتا ہے. النبی اولا بالمومنین من انفسہم، نبی اولا بالتصرف ہے صاحبان ایمان کے نفسوں سے. اگر کسی صاحب ایمان کا نفس نامیہ نباتیہ ہے جب بھی حکومت ثابت، حسیہ حیوانیہ ہے جب بھی حکومت ثابت، ناطقہ قدسیہ ہے جب بھی حکومت ثابت، مانے یا نہ مانے، اگر کوئی یہ کہہ دے کہ نبی کی حکومت نہیں ہے تو وہ عقل کا منکر ہے، فطرت کا منکر ہے، نظام قدرت کا منکر ہے، آئین الہی کا منکر ہے، وہ ہے اس کی حکومت میں. بہت عجیب گفتگو ہے. وہ ہے اس کی حکومت میں، یعنی انکار کر دے کہ میں نبی کو تسلیم نہیں کرتا، حکومت ہے، حاکم وہی ہے. دیکھیے ایک مرتبہ پھر سن لیجئے. انسان دیکھنے کو بڑی عمر ہوگی، کافی طول طویل ہوگا، بہت زیادہ لحیم شہیم ہوگا، مگر بہت ممکن ہے ابھی نامیہ نباتیہ ہی ہو، ابھی اوگ رہا ہے، ابھی بڑھ رہا ہے. جیسے کسی ضعیف آدمی سے کہہ دیا جائے کہ میاں اتنا سن آ گیا مگر بچپنا نہیں گیا، تو یہ کہا گیا کہ ابھی یہ نامیہ نباتیہ ہے، ابھی اس میں سونا جاگنا بڑھنا اوگنا بڑھے جا رہا ہے، قد نکال رہا ہے، ورنہ کچھ نہیں. کچھ انسان ایسے ہیں جو حسیہ حیوانیہ میں ہیں، یعنی فقط کھانا پینا چکھنا سونگنا دیکھنا بولنا یہیں کی حد تک ہے، اگرچہ بہت بڑا سن ہو اس سے فرق نہیں کرتا. کچھ انسان ایسے ہیں جو ناطقہ قدسیہ ہوں اور ان کا سن کم سہی، ناطقہ قدسیہ ہیں اور ناطقہ قدسیہ ہونے کی وجہ سے حسیہ حیوانیہ کا حکومت ہے. اس طرح سے ممکن ہے کوئی نفس ایسا ہو جو کلیہ الہیہ ہو، یعنی جس میں نعیم در شقا ہو، عز در ذل ہو، صبر در بلا ہو، نشاط فی الہدا ہو، بقا در فنا ہو، خصوصیت میں تسلیم اور رضا کا آئینہ ہو، مالک کی مرضی پر چلنے کا عادی ہو، تو سب پر حکومت رکھ. ممکن ہے کوئی نفس ایسا ہو جو کلیہ الہیہ ہو، یعنی جس میں نعیم در شقا ہو، عز در ذل ہو، صبر در بلا ہو، نشاط فی الہدا ہو، بقا در فنا ہو، خصوصیت میں تسلیم اور رضا کا آئینہ ہو، مالک کی مرضی پر چلنے کا عادی ہو، تو سب پر حکومت رکھتا ہے. سنو، سب پر حکومت رکھتا ہے، کوئی مانے یا نہ مانے. یعنی اگر عابد بیمار زندان میں ہے اور کسی اور کی ظاہری حکومت ہے، تو کلیہ الہیہ ہونے کی وجہ سے تمام نفوس پر ان کی حکومت جاری و ساری ہے. دنیا کی حکومتیں مجازی ہیں اور نفس کلیہ الہیہ کی حکومت حقیقی ہے، یعنی وہ مادت المواد پہ حکومت کرتا ہے، جمادات پر حکومت کرتا ہے، نباتات پر حکومت کرتا ہے، حیوانات پر حکومت کرتا ہے، اور نفس انسانی پر حکومت کرتا ہے. کلیہ الہیہ ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، نبی اولا ہے صاحبان ایمان کے نفسوں سے. کلیہ الہیہ کی منزل پر ہے نفس قوی نفس ضعیف پر حکومت کر رہا ہے، نفس قوی نفس ضعیف پر حکومت کر رہا ہے. اور اگر یہ نفس قوی کسی منزل پر تسلیم و رضا کی راہ میں یہ اعلان کر دے کہ جیسے میرا نفس ویسے اس کا نفس، تو سلسلہ حکومت جاری، سلسلہ حکومت جاری. آپ کی سوچی سمجھی ہوئی باتیں ہیں، میں اس منزل پر نہیں لے جاؤں گا. لیکن ایک بات وہ بات یہ ہے
کہ النبی اولا بالمومنین من انفسهم، اور وہ منزل غدیر اور وہ آیہ مباہلہ، انفسنا و انفسکم، یہ تین امر اگر یاد رہ جائیں تو یقیناً آپ کا دل گواہی دے گا کہ یہ نفس کلیہ الہیہ ہر دور میں، ہر عہد میں، ہر زمانے میں اس لیے ضروری ہے کہ دوسرے ضعیف نفوس پر حکومت رہے، حکومت رہے، اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے، یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے. محمد بن حرب والی مدینہ ہے، بنی امیہ کی طرف سے آخری دور بنی امیہ کا، محمد بن حرب والی مدینہ ہے، حاضر ہے خدمت باسعادت حضرت جعفر ابن محمد میں. سر جھکا کر کہتا ہے کچھ پوچھنا چاہتا تھا. ارشاد فرمایا تو کہتا ہے یا میں کہہ دوں؟ نفس قوی، تو کہتا ہے یا میں کہہ دوں؟ اب کر لیا فرزند، عرض کیا فرزند رسول آپ کو معلوم ہے میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ ارشاد فرمایا معرفت الہی سے دوستوں کو ایک نور عطا ہوتا ہے، جس نور سے وہ ہر ایک کے کیفیت باطن سے آگاہ ہو سکتے ہیں. کا بتلائیے پھر میں کیا پوچھنا چاہتا تھا؟ بڑی نازک منزل ہے، محمد ابن حرب بنی امیہ سے ہے. بتلائیے میں کیا پوچھنا چاہتا تھا؟ فرمایا تو یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ فتح مکہ کے بعد بت شکنی کے موقع پر نبی نے وسیع کو اپنے دوست پر کیوں ترسایا؟ گھبرا کیا فرمان رسول؟ بالکل یہ، بالکل یہ میں یہی پوچھنا چاہتا. ارشاد فرمایا بس، تو تیرا جواب یہ ہے کہ یہ بتلانا چاہتے تھے، یہ بتلانا چاہتے تھے کہ یہ شجر معرفت الہی، یہ شجر ہدایت الہی کسی موقع پر بھی بے برگ و بار نہ رہے گا، کسی موقع پر بھی بے برگ و بار نہ رہے گا. اس کی ضد نہیں بیانا، کچھ اور زیادہ کیجئے. ارشاد فرمایا نبی اس شجر کی اصل ہے اور علی اس شجر کا سلسلہ ہے. دوست پر اٹھا کے یہ بتلایا کہ اصل نے فرا کو بلند کیا ہے تاکہ یہ درخت بلند ہوتا جائے. محمد ابن حرب نے عرض کیا ضد نہیں بیانا، کچھ اور زیادہ کیجئے. ارشاد فرمایا اس لیے بلند کیا کہ یہ پتا چل جائے کہ نسل نبی صلب وسیع میں ہے. عرض کیا ضد نہیں بیانا، کچھ اور ارشاد فرمائیے. فرمایا اس لیے بلند کیا تاکہ دنیا جان لے کہ معصوم کے دوش پر سوا معصوم کے کوئی آ نہیں سکتا. عرض کیا ضد نہیں بیانا، ارشاد فرمایا محمد ابن حرب اگر اس کے بعد میں کچھ کہہ دوں تو تو یہ کہے گا جعفر ابن محمد دیوانہ ہو گیا. تو معلوم ہوا اس کے بعد بھی کوئی راز چھپا تھا، اس کے بعد بھی کوئی راز چھپا ہوا تھا جس کو محمد ابن حرب کی طبیعت برداشت نہیں کر سکتی تھی. ہم بھی یہیں تک پہنچے، پتا یہ چلا کہ نفس وہی جو اس سلسلے کو لے کے آگے بڑھ جائے، اس سلسلے کو لے کے آگے بڑھ جائے. اس لیے کوئی تعجب کا مقام نہیں ہے اگر جنگ جمل کے موقع پر کسی کی زبان سے یہ جملے نکل گئے ہوں کہ کہہ دو کہ واپس جائے، کہہ دو کہ واپس جائے. کوئی پریشانی نہیں، کوئی حیرانی نہیں، کوئی گھبراہٹ کا مقام نہیں، اس لیے کہ نفس عالیہ نفس دانیہ پر حکومت کرتا ہے، نفس قوی نفس ضعیف کا حاکم ہے، اور پھر وہ نفس عالی کہ جو نفس رسول کی منزل پر آ چکا ہو. یہ کہہ دیا کہ ادعیہ
اظہار دادا ازواج امہات نہیں، امہات کی منزل پر یہ کہ یہ بھی یقینی نہیں کہ تم ان کی بہنوں کو خالہ، ان کے بھائی کو ماموں کہو، مگر درمیان میں اس حقیقت کا اظہار ہوا اولا بالمؤمنین من انفسہم، تو یہ نہ سمجھنا کہ یہ مجاز آ گیا، یہ مجاز نہیں ہے کہ نہیں، یہ بھی ایک تعارف ہے، تو دھوکہ کھا گیا، دھوکہ کھا گیا، اور ایسا دھوکہ کھایا کہ اس کا انجام دنیا آخرت سب غائب، سب غائب۔ دیکھیے اس منزل پر ایک بات یاد رکھنے کے قابل ہے، نبی اولا بالتصرف ہے صاحبان ایمان کے نفوس سے، اس دن نہیں جس دن سورہ احزاب آیا، اس دن نہیں جس دن رسول کی آنکھیں بند ہوئی، آج اور قیامت تک، آج اور قیامت تک اولا بالتصرف ہے، یعنی تم اپنے نفس کے اتنے مالک نہیں ہو جتنے نبی کا، جتنا نبی کا تصرف تمہارے نفس پر ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اولا بالتصرف ہے۔ اب آخری گفتگو، میرے وقت میں 7 منٹ اور باقی رہ گئے ہیں تاکہ میں جلدی سے اس گفتگو کو ختم کروں اور میرا تفلسل باقی رہے، درمیان میں پھر ایک تمہید آ گئی۔ آج بہر صورت ایک بات یاد رکھیے کہ نفس نامیہ نباتیہ اس پر ہے حسیہ حیوانیہ، اس پر ہے ناطقہ قدسیہ، اس پر ہے کلیہ الہیہ۔ نامیہ نباتیہ کلیہ الہیہ سے ربط پیدا ہی نہیں کر سکتا جب تک کہ حسیہ حیوانیہ کا واسطہ نہ ہو، جب تک کہ ناطقہ قدسیہ کا واسطہ نہ ہو۔ علمی بحث ہے، اور نفس حسیہ حیوانیہ کلیہ الہیہ سے رابطہ پیدا نہیں کر سکتا جب تک کہ ناطقہ قدسیہ کا واسطہ نہ ہو۔ آپ ملاحظہ کریں، یعنی ایک مرتبہ جمپ نہیں، میوٹیشن نہیں، ایک مرتبہ کوئی چھلانگ نہیں لگا سکتا، ایک مرتبہ کوئی جست کر کے دوسری منزل پر جا نہیں سکتا، مدارج ہیں، زینے ہیں، سیڑھیاں ہیں، طے کرنا پڑے گا۔ آپ سمجھ، تو اس اعتبار سے اگر آج نفوس، اگر آج نفوس حسیہ حیوانیہ کے ہیں، نامیہ نباتیہ کے ہیں اور کلیہ الہیہ نہیں، تو ہدایت نہیں، اس لیے کہ میوٹیشن نہیں، جمپ نہیں، جسٹ نہیں، اچھلنا نہیں، چیڑی کو فوراً ایک زینے کو چھوڑ کر دوسرے زینے پہ جانا ممکن نہیں، کلیہ الہیہ کے بغیر کوئی واسطہ منزل حق تک پہنچنے کا نہیں، درمیان نفس ہو۔ آپ یہ سمجھے، یعنی نامیہ نباتیہ حسیہ حیوانیہ کے واسطے سے آئے ناطقہ قدسیہ تک، اور حسیہ حیوانیہ ناطقہ قدسیہ کے واسطے سے جائے کلیہ الہیہ تک، بغیر اس کے کچھ نہیں۔ اور اگر واسطہ ٹوٹ گیا تو ہدایت منقطع ہو گئی، یہ علمی بحث ہے نا، واسطہ ٹوٹا تو ہدایت منقطع ہو گئی۔ اب سنو، صادق آل محمد فرماتے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم کے پاس ان کی امت کا ایک آدمی آیا اور کہا کہ یا نبی اللہ 40 دن ہو گئے ایک دعا مانگ رہا ہوں قبول نہیں ہوتی، یہ شیخ صدوق امالی، ایک دعا مانگ رہا ہوں قبول نہیں ہوتی۔ ارشاد فرمایا، اچھا آج میں اپنے معبود سے عرض کروں گا۔ پہنچے مقام راز و نیاز پر، اب کی خداوندہ وہ کہہ رہا ہے کہ 40 دن سے دعا مانگ رہا ہے قبول نہیں ہوتی۔ ارشاد ہوا، عیسیٰ جا کے کہہ دو اگر ہاتھ اتنے اٹھائے، اتنی مدت تک اٹھائے کہ انگلیاں خشک ہو جائیں، اور اگر گردن اتنی مدت تک جھکائے کہ گردن ٹوٹ جائے، تو جب بھی اس کی دعا کو قبول نہیں کروں گا، اس لیے کہ عیسیٰ مجھ کو پکار رہا ہے اور تیری نبوت میں شک کرتا ہے۔ مجھ کو پکار رہا ہے اور تیری نبوت میں شک کرتا ہے، کہہ دو کہ گردن ٹوٹ جائے جھکانے سے اور انگلیاں سوکھ جائیں ہاتھوں کو بلند کرنے سے، اس کی دعا کو ہم قبول نہیں کریں گے۔
عیسیٰ ابن مریم نے اس کو بلا کے کہا کیوں میری نبوت میں شک ہے؟ کہا ہاں میں آپ کو اپنی طرف سے ایک انسان سمجھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ کا بھی خالق ہے میرا بھی خالق ہے، جو آپ کو پکارنے کا حق ہے وہ مجھے بھی پکارنے کا حق ہے۔ کا ارشاد یہی ہوا ہے کہ جب تک تو اس فریب میں مبتلا رہے گا تیری دعا قبول نہیں ہوگی، نبی کی ذات میں شک نہ کر۔ اس نے کہا اللہ کے نبی آج سے شک نہیں کروں گا۔ پوچھا کیوں؟ کہا اسی لیے کہ میرے دل کی بات آپ بغیر حکم خدا نہیں بتا سکتے تھے، بغیر حکم خدا نہیں بتا سکتے تھے۔ تو عیسیٰ ابن مریم کی نبوت میں شک کرنے والا اگر زندگی بھر دعا کرے تو قبول نہ ہو، اس لیے کہ وہ نفس کلیہ الہیہ کے واسطے کو قطع کرنا چاہتا تھا اور راست حق تک جانا چاہتا تھا۔ تو اس اعتبار سے کہا مما تو لم یعرف امام زمانہ ماتمیت الجاہلیہ، جو مر جائے اور زمانے کے امام کو نہ جانے وہ کفر کی موت مرتا ہے۔ اس لیے کہ واسطے کو قطع کر رہا ہے، ترقی کی راہوں کو قطع کر رہا ہے۔ اب تو آپ سمجھ گئے نا اس سلسلے ارتقاء بشر میں مدارج معرفت بھی ہیں، اور کہہ دیا قرآن نے واضح طور پر النبی جو اولا بالمومنین من انفسہم، اولا ہے اس لیے نبی میں شک ہو جائے، نبی میں شک ہو جائے، اور یہی شک اس دن کا شک نہیں، آج بھی شک، آج بھی شک۔ اور ہے کہ نبی کو بھی اس نے پیدا کیا، مجھ کو بھی اس نے پیدا کیا، راست کیوں نہ مانگو؟ واسطے کی کیا ضرورت ہے؟ کسی ذریعے کی کیا ضرورت ہے؟ کسی وسیلے کی کیا ضرورت ہے؟ وسیلہ شرک ہے، واسطہ بدعت ہے۔ ارے یہ باتیں تو ابھی ہیں نا، اب بھی ہے، ہر جگہ ہے، ہر محفل میں ہے۔ تو واسطہ ٹوٹا تو سمجھ گئے کہ نہیں، ہم کو بھی حق پہنچتا ہے، ہم بھی تو اسی کے بندے ہیں۔ ہاں بھائی، آپ بھی اس کے بندے ہیں، جمادات بھی اسی کی مخلوق ہے، حیوانات بھی اسی کی مخلوق ہے، پرندے بھی اسی کی مخلوق ہے۔ آپ نے کچھ اپنے کو زیادہ بہتر سمجھ لیا ہے حیوانوں سے؟ آپ نے اپنے کو کچھ زیادہ بہتر سمجھ لیا ہے چار پایوں سے؟ آپ نے اپنے کو کچھ زیادہ بہتر سمجھ لیا ہے نباتات سے؟ نہیں، اگر واقعی بہتر سمجھتے تو عقل سے کام لیتے، اور عقل ہی یہ ہے کہ بغیر کسی سلسلے کے، بغیر کسی درجہ بندی کے انسان کمال پر نہیں پہنچ سکتا۔ پیدا ہوتے ہی بچے کو لے جا کے بی اے کے درجے میں شامل کرتے ہو، بچہ کم سن اس کو لے جا کے کھڑا کر دیتے ہو کورٹ میں مقدمہ لڑنے کے لیے۔ ارے علوم کو طولی طور پر طے کرنا پڑتا ہے، سمجھنے کی کوشش کرو۔ تفسیر ایک دم نہیں پڑھاتے، ایک مرتبہ قرآن کی تفسیر نہیں پڑھاتے۔ صرف ہے، نحو ہے، منطق ہے، معنی ہے، بیان ہے، ایک کے بعد ایک علم آتا ہے۔ ایکائک کسی کو کوئی علم نہیں ملتا، ہر چیز میں جب درجہ بدرجہ جانا ہو تو ہدایت تھی کہ ایک منزل رہ گئی کہ جہاں سب کو چھوڑ کے ایک مرتبہ ہم اللہ کے پاس چلے جائیں، وہاں سے آواز آئی گردنیں ٹوٹ جائیں، ان کے ہاتھ خشک ہو جائیں، لیکن ان کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ اس واسطے بندگان خدا جانتے ہیں کہ ہر دور میں اولا بالتصرف کوئی ہے، اس اولا بالتصرف کی طرف چلو، حکومت اسی کی، حکومت اسی کی۔ ابن زیاد تخت پر صحیح، سر حسین تخت قلع میں کہیں، حکومت اولو الامر کی، حکومت اولا بالتصرف کی، یزید تخت پر صحیح، اور امام پابا زنجیر صحیح۔ اولا بالتصرف، اولا بالتصرف، اسی شان سے اولا بالتصرف جس شان سے نبی اولا بالتصرف۔ اور دنیا جانتی ہے کہ یہ سلسلہ اسی طرح سے آگے بڑھتا ہے۔ اب اگر اس کو چھوڑ کر کوئی، اس سلسلے کو چھوڑ کر کوئی بے اختیار حکومت و ملوکیت کی طرف ارادہ کرے تو دنیا حاصل، دنیا حاصل،
مگر وہاں کیا کرو گے جہاں سبب نہیں نسب نہیں. سبب کٹے گا تو اس وقت پیروی جن کی جائے گی وہ پکار کے کہیں گے ارے یہاں تک تم نے ہم کو کھینچ کے پہنچا دیا, اب بھی کیا ہمارا ساتھ نہ چھوڑو گے؟ جاؤ جاؤ ہم کو اب تو چھوڑو. وہاں وہ دوری چاہنے والوں کو دیکھو اور آج احتیاط کرو, اس لیے کہ ہم کو دیکھنا ہے اس انسان کامل کی طرف جو ہمارے اور خدا کے درمیان واسطہ رہے, ہمارے اور اللہ کے درمیان واسطہ رہے. یہی وہ منزل تھی کہ پوچھنے والے اولا بالتصرف سے پوچھتے ہیں. حر نے زانوں پر سر رکھ کے جب مسکرا کے امام کو دیکھا تو بے اختیار زبان سے نکلا مولا کیا آپ راضی ہو گئے؟ یہ ہے تسلیم اور رضا کی منزل کہ اولا بالتصرف کو اس کا اختیار ہے جو کہے حر میں راضی میرا خدا راضی. آپ سمجھے یعنی رضا مندی خالق کی کوئی ذمہ داری سوائے ان کے نہیں لے سکتا. میرے جملوں کو سمجھنے کی کوشش کرو, رضا مولا کی ذمہ داری سوا اولا بالتصرف کے کوئی نہیں لے سکتا, سوا کلیہ الہیہ کے اس رضا مندی کو کوئی برداشت نہیں کر سکتا, کوئی حامل نہیں ہو سکتا, کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہاں جا خدا راضی. کھیل ہے کسی کا یہ کہنا؟ امیر المومنین نے کہا تھا یہ قرآن کے معنی کرنے والے, یہ قرآن کی تفسیر کرنے والے, یہ فتویٰ دینے والے کہ آپ اس منزل پر آ گئے کہ اللہم ان یقول وہ علیہ ان یرضا. اب ان کا یہ عالم ہے کہ یہ جو چاہے کہتے جائیں اور اللہ پر یہ لازم قرار دیا کہ جو کچھ یہ کہیں وہ اس سے راضی ہوتا جائے. نہج البلاغہ اللہم ان یقولوا ام علیہ ان یرضا, کہ ان کے لیے یہ ے کہ وہ کہتے جائیں اور خدا کے لیے یہ ہے کہ وہ راضی ہوتا جائے, کہ جو حکم یہ دے رہے ہیں خدا راضی. مگر یہ اس کے لیے تو ہے جو صاحب تسلیم و رضا ہو, جو رضا الہی کی منزل پر ہو, جو حکم دے اور پوچھنے والا اس سے پوچھے کہ جب رسول اللہ یہ کس کی طرف سے کہا؟ تو کہا میرے باپ نے کہا, میرے دادا نے کہا, میرے جد نے کہا, ان سے جبرائیل نے کہا, ان سے خالق نے کہا. اس قوت کے ساتھ کہنے والے وہی ہوتے ہیں کہ جن کو ہم نفوس کلیہ الہیہ کہتے ہیں. گفتگو ختم ہوئی. یہ ہے وہ نفس کلیہ الہیہ جو نفس مطمئنہ بنتا, جو نفس مطمئنہ بنتا ہے اور جو راضی ہوتا ہے مرضی الہی پر, اور اسی کو آواز دی جاتی ہے ارجعی الی ربک راضیتا مرضیہ, اپنے رب کی طرف آ. اس عالم میں کہ تو اپنے رب سے راضی ہے, اس عالم میں کہ تیرا رب تجھ سے راضی ہے, اس کو نیزو شمشیرو سنان و تیغ متاثر نہیں کر سکتے, اس کو لشکر اسکر فوج طاقت اس کے قدم کو روک نہیں سکتے, اس کے سجدے کو باطل کی طاقتیں منع نہیں کر سکتی. تسلیم اور رضا کی منزل پر ہے, نفس کلیہ الہیہ ہے. اگر کائنات میں زلزلہ آئے تو عجب نہیں ہے, اس لیے کہ نفس قوی ہے, تمام نفوس پر حکومت کر رہا ہے. اگر چاند کو گہن لگ جائے تو عجب نہیں ہے, اگر سورج کو گہن لگ جائے تو عجب نہیں ہے, اگر تارے ٹوٹ ٹوٹ کر گریں تو عجب نہیں ہے, اگر آسمان سے لہو برسے تو عجب نہیں ہے, اس لیے کہ کائنات میں ایک مختار کل کا نائب ہے جو اس طرح اپنے آپ کو مرضی مولا کے حوالے کر رہا ہے. اگر ہوائیں اس کے لہو کی بو کو لے کے دوڑے تو عجب نہیں ہے, اور اگر روزے
عاشور، فاطمہ صغرا اپنے گھر میں کھڑی ہو اور کوئی طائر لہو میں اپنا پرے پر بال ڈبو کر اسی دسویں محرم کو فاطمہ صغرا کی گھر کی دیوار پر آئے تو عجب نہیں ہے، معجزہ نہ سمجھو، یہ نہ سمجھو کہ یہ بھی ایک بات ہے اور یہ عقیدہ ہے، نہیں تعجب نہیں، نفس کلیہ الہیہ ہے، مادت المواد عالم پر حکومت کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ گھبرا کے کہا، دادی ام سلمہ، اب آپ گفتگو سمجھ گئے میری، میں کیا کہنا چاہتا تھا؟ ایک جملہ، ایک جملہ، میں نے آپ کا بہت وقت لیا، چاہتا ہوں بڑی تیزی سے گزر جاؤں، لیکن میں کیا کروں، میرا تسلسل ہے تو مجھے نہیں چھوڑتا۔ اب آپ سمجھ گئے میں نے کس کا نام لیا۔ رسول کے بعد کتنی بیویاں باقی تھیں؟ کتنی بیویاں باقی تھیں؟ نو، نو۔ اس میں کچھ بیویاں ہیں جو 45 اور 46 سے مر گئیں، کچھ تو ہے نا، مگر آل محمد سے لپٹی ہوئی ہیں فقط ام سلمہ، ام المومنین، ام سلمہ۔ آپ یہ سمجھ لیا، اس گھرانے سے جو لپٹی ہوئی ہیں فقط ایک بیوی، یعنی وہ ام سلمہ، کہ رخصت لے حسین تو دادی کو آ کے سلام کر، وہ ام سلمہ کہ جس کو نبی خاک کربلا حوالے کر، وہ ام سلمہ جس کو حسین تبرکات امامت دے کے جائیں کہ دادی جب میرا بیمار بیٹا واپس آئے تو یہ اس کے حوالے کر۔ یہ ہے ام سلمہ کا مقام، اس کا خیال رہے، اس کا خیال رہے کہ میں نے کیا گفتگو کی تھی۔ یہ ام سلمہ کا ہاتھ تھام کے کہا، دادی بابا کے لہو کی بو آ رہی ہے، دادی بابا کے لہو کی بو آ رہی ہے۔ گھبرا کے کہا، فاطمہ صغرا کیا کہتی ہو؟ کہا، دادی جان نہیں دیکھا، یہ جو طائر اڑ کے میری دیوار پہ آیا ہے اس سے لہو کی بونے گر رہی ہے، اس میں میرے باپ کی بو آ رہی ہے۔ الہی و سیدی و مولایا و رب، خداوندا ہم کو کامل ایمان کا، ہمارے حوائج دینی اور دنیاوی برلاؤ، ہم کو توفیق بندگی عطا فرماؤ، ملت کو متحد فرماؤ، مملکت کو مستحکم فرماؤ، جب تک زندہ رہیں آل محمد کے بن کر رہیں، اور جب تیری بارگاہ میں آئیں آل محمد کے بن کر رہیں۔ تعجیل فرماؤ ظہور حکمت۔